إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل زلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال الله تبارك وتعالى يقول يا ليتني قدمت لحياتي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ أو كما قال صلى الله عليه وسلم رواه البخاري اللهم صل وسلم على نبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدنا علما رب انزلني منزلا مباركا وانت خير المنزلين اللہ ذو الجلال والاکرام کی حمد و ثنا جو ہمارا سب سے زیادہ خزانوں کا مالک قوتوں کا مالک اور ہمیں پیدا فرمانے والا رزق دینے والا ہدایت دینے والا رمضان المبارک کی گھڑیاں نصیب فرمانے والا اس اللہ کی حمد و ثنا جل شانہ سب سے زیادہ کریم ہے سب سے زیادہ رحیم ہے اپنے بندوں کو بار بار معاف کرتا ہے ہم بار بار ٹھوکریں کھاتے ہیں غلطیاں کرتے ہیں بھولتے ہیں اور وہ کریم اتنا ہے وہ بار بار ہی معاف کرتا جاتا ہے
اور بندوں کی معافی سے بہت خوش ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمتیں، برکتیں، عنایتیں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روح انور پر، جسد اطہر پر، جنہوں نے نیکی، خیر، بلائی، امت کی خیر خواہی، جنت کے راستے کو پانے والی کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں جو خوشی کے موقع پر، غمی کے موقع پر، سفر کے موقع پر، حضر کے موقع پر، رات دن، جنگ امن، صحت مرض میں امت کو بتائی نہ ہو. کوئی موقع جانے ہی نہیں دیا، کوئی لمحہ زندگی کا، کوئی گوشہ زندگی کا، کوئی کونا، ہر طرح سے خیر خواہی، محبت اور اپنے منصب کے ساتھ پوری وفا کی. پیشانی زخمی کرا لی، دانت شہید ہو گئے، جسم پہ زخم اٹھا لیے، تانے دشمنوں کے سہ لیے، غزوہ احد کے موقع پر جب آپ زخمی حالت میں پڑے ہوئے تھے تو کسی نے کہا آپ ان کے لیے بد دعا کریں. ارشاد فرمایا انی لم ابأس لعانا، میں لوگوں پر لعنتوں کے لیے نہیں بھیجا گیا، ولکن بعثت داعیا ورحمتا، میں لوگوں کے لیے داعی بن کے، دعوت دینے والا بن کے بھیجا گیا ہوں، اور میں رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں. محترم سامعین، میں آج آپ کے لیے ایک اہم عنوان بتوفیق الہی چن کر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ہماری زندگی جو بیت رہی ہے، ہر گزرنے والی گھڑی، گھنٹہ، دن، ہفتہ، سال، مہینہ، ہفتہ، مہینہ، سال جو گزر رہے ہیں وہ ہماری زندگی سے کم ہو رہے. ہمیں سنجیدگی سے، عقل مند بن کر، اکیلے بیٹھ کر ضرور سوچنا چاہیے، پھر سوچنا چاہیے، پھر سوچنا چاہیے کہ میری زندگی جو میرے رب کی میرے پاس امانت ہے، میں اس زندگی کو کن کاموں میں کھپا رہا ہوں، کہاں لگا رہا ہوں، کیا کر رہا ہوں، پانی ضائع کرنا گناہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم سمندر کے کنارے پر بھی بیٹھے ہو پھر بھی پانی ضائع نہیں کرنا. تو جو پیغمبر یہ تعلیم دیتا ہے کہ پانی ضائع نہیں کرنا، اس کی تعلیم یہ کس طرح ہو سکتی ہے کہ وقت ضائع کر دو؟
وقت کو سنبھالنے کی تعلیم ارشاد فرماتے ہیں کہ وقت کو سنبھال لو، یہی وقت، یہی زندگی تمہاری اگلی زندگی بنا رہی ہے، یا یہ وقت، یہ زندگی اگلی زندگی ضائع کر رہی ہے، یا یہی زندگی اور یہی وقت اگلی زندگی بنا رہی ہے، دونوں کاموں میں ایک کام ہو رہا ہے، میں کیا کر رہا ہوں، آپ کیا کر رہے ہیں، مشین بند پڑی رہے تو اس کا کیا فائدہ، جتنی مرضی قیمتی مشین آپ اپنی فیکٹری میں فٹ کر دیں، وہ مشین بند رہے اس مشین کا کیا فائدہ ہوگا؟ یہ انسانی جسم، یہ اللہ کی بنائی ہوئی مشین ہے، اس کو بند نہیں کرنا۔ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار۔ ارشاد ہوتا ہے زمین و آسمان کے بنانے میں، دن اور رات کے آنے جانے میں، ہواؤں کے بدلنے میں، سردیاں آ جانے میں، گرمیاں آ جانے میں، بادل دوڑانے میں، ہوائیں چلانے میں، بارش برسانے میں، دھوپ چڑھانے میں، سب میں میری قدرت کی نشانیاں موجود ہیں۔ اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن یتنزل الامر بینہن لتعلموا ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ رب العزت نے ایک مختصر سی آیت میں اپنا تعارف کرا دیا، اللہ کون ہے جس نے سات آسمان پیدا کیے، جس نے سات زمینیں پیدا فرمائیں، ابھی میں جب خطبے کے لیے وضو کر رہا تھا، ایک بالکل چونٹی تو پہلے چھوٹی ہوتی ہے، تو ایک بالکل ہی ابھی ننی سی اور بالکل ہی چھوٹی سی، شاید اس کی پیدائش کے چند دن ہوئے ہوں، وہ انگلی پر چڑھ گئی۔ میں نے اس کو بچانے کی کوشش کی کہ یہ بچ جائے، کہیں پانی کی روح میں نہ بہہ جائے، بالآخر میں اللہ کی توفیق سے اس کو بچانے میں کامیاب ہو گیا۔ تو میں سوچ رہا تھا کہ یہ چھوٹی سی مخلوق، اللہ اکبر، ساری دنیا مل کر، بادشاہ مل کر، فوج مل کر، پوری دنیا کی فوجیں مل کر، پوری دنیا کے سائنسدان مل کر، ٹیکنالوجی بڑی ہے، سائنس نے بڑی ترقی کی ہے، پوری دنیا مل کر میرے رب کی چونٹی جیسی چونٹی نہیں بنا سکتے۔ ارونی ماذا خلقو، پندرہویں صدی گزر رہی ہے، میرے رب نے چیلنج کیا ہے، دنیا کا کوئی ماں کا لال اس چیلنج کو نہ قبول کر سکا نہ قبول کر سکے گا۔ میرے مالک نے فرمایا جو کچھ میں نے بنایا میں نے تمہارے سامنے رکھ دیا، جو تم نے بنایا تم بھی دکھاؤ، جن کو تم پوجتے ہو، جن کو تم مشکل کشا سمجھتے ہو، جن کو تم کرنی بھرنی والا سمجھتے ہو،
जरा मुझे दिखाओ ना उन्होंने क्या बनाया है, कौन सी चीज उन्होंने पैदा की है। मैं पहाड़ नहीं कहता, अगर उन्होंने कंकर बनाया है तो दिखाएं। मालिक फरमाते हैं मैं हाथी नहीं कहता, अगर उन्होंने कोई चींटी बनाई है तो दिखाएं। मच्छर नहीं कहता, किसी ने मच्छर का पर बनाया है तो दिखाएं। दुनिया बेबस है मेरे रब के चैलेंज के सामने। कौन आए خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. ارشاد فرمایا آسمان ہم نے بلند کر دیے، زمین کو ہم نے پھیلا دیا، پہاڑ ہم نے جما دیے، جانور کئی قسموں کے زمین پر ہم نے چلا دیے، دریا اور پانی بہا دیے، درخت اگا دیے، فَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ. چھوٹے بڑے درخت، بوٹیاں، سرسبز و شاداب اللہ کی زمین پر نظر آ رہے ہیں، انسانوں نے دیکھ رہے ہیں پر آنکھیں اندھی ہو گئیں، دیکھ رہے ہیں لیکن بنانے والے تک نگاہ نہیں جاتی. نیچے زمین کے اندر کوئی شوگر پلانٹ نہیں ہے، رنگ کا کوئی کارخانہ نہیں ہے، کوئی ڈائیاں نیچے نہیں ہیں کہ جن میں پھل تیار ہو کے باہر نکلتے ہوں. یہ سب کچھ اس کے حکم سے ہی ہو رہا ہے. بندہ تھوڑا سا غور کرنے والا ہو، فکر کی دنیا میں ڈوب جائے. یہ فکر کرنا بھی وقت کو سنبھالنا ہے، اللہ کی نعمتوں میں غور و فکر کرنا. پھل تو ایک جگہ پر جا کر رک جاتے ہیں، ایک حد ہے ان کے بڑھنے کی، اور صرف رکتے ہی نہیں، جب پک جاتے ہیں تو اگر کوئی نہیں توڑنے آتا تو خود بخود گر جاتے ہیں. پوری دنیا مل کر ایک چھوٹا سا خربوزہ نہیں بنا سکتی. اندر کون بیٹھا ہوا ہے زمین کے جو لکیریں بناتا ہے؟ کھٹے اور پیلے رنگ کو الگ الگ کر دیتا ہے. کبھی ہم نے خربوزے پہ غور ہی نہیں کیا. یہ واللہ اگر ہم صرف خربوزے پر غور کر لیں تو اپنے رب کی عظمت کو وہاں سے پا لیں. اپنے وقت کو قیمتی بنائیں. موبائل ہماری جان ہی نہیں چھوڑتا، یا ہم موبائل کی جان نہیں چھوڑتے. ہمیں اخبار پڑھنے سے فرصت ہی نہیں ملتی، ہمیں گیمیں کھیلنے سے فرصت ہی نہیں ملتی، ہمیں ڈرامے دیکھنے سے فرصت ہی نہیں ملتی. سگریٹ پی پی کے ہم اپنی زندگی بھی ضائع کر رہے ہیں، اپنا وقت بھی ضائع کر رہے ہیں. اور جس منہ سے بدبو آتی ہے اس سے پھر بندے نے ذکر کیا کرنا ہوتا ہے. ہزار بار بشویم دہن زے مشک و گلاب، ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی است. میں ہزار بار اپنی زبان کو امبر سے، کستوری سے، عطر سے دھوں اور پھر اپنے پیدا کرنے والے کا نام لوں تو حق پھر بھی ادا نہیں ہوتا. اس نے مجھے پیدا کیا، اس نے آپ کو پیدا کیا، اس نے آسمان پیدا کیے، زمین پیدا کی، پہاڑ پیدا کیے،
آبشاریں پیدا کیں، وہ گنی نہیں جاتی کیا کیا اس نے پیدا کیا. اور یہ کوئی الفاظ نہیں، یہ ایک حقیقت ہے جو آپ کے بھی سامنے ہے، میرے بھی سامنے ہے. آپ ایک چھوٹا سا پرندہ پکڑ لیں، اس کے پروں کو دیکھنا شروع کر دیں، آپ اپنے رب کی معرفت کو پا لیں گے. ایک بالکل باریک سا کتابی کیڑا ہوتا ہے جو بڑی مشکل سے نظر آتا ہے، کتابوں میں کبھی کبھی نظر آتا ہے، اگر آپ اس کے سامنے انگلی رکھ دیں تو وہ یوں ترن لے کے پیچھے بھاگ جاتا ہے. وہ اتنی چھوٹی سی مشینری میرے مالک نے بنائی، اسے بھی پتا ہے کہ آگے رکاوٹ آ گئی، آگے کوئی میرا دشمن کھڑا ہے، یوں ٹرن لیتا ہے اور پیچھے بھاگ جاتا ہے. تجھے اور مجھے میں اپنے رب کی سمجھ ہی نہیں آئی کہ میرا رب کمال تک چیزوں کو لے جاتا ہے. اس نے یہ چھوٹی اور بڑی ساری چیزیں اس لیے پیدا کی ہیں کہ انسان غور و فکر کریں، اور غور و فکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو آسمان کے بنانے میں، زمین کے پھیلانے میں، زمین کے بچھانے میں، دن رات کے آنے جانے میں، میری مخلوق میں غور و فکر کرتا ہے. اللہ فرماتے ہیں عقل مندوں کے لیے اس میں نشانیاں موجود ہیں، عبرت کا سامان موجود ہے، نصیحت کا سامان موجود ہے. آگے عقل مندوں کا ذکر فرمایا کہ عقل مند ہیں کون؟ جن کا بینک بیلنس بڑا ہو، جو بڑے تاجر ہوں، جو بڑے ماہر ہوں فلکیات کے، جو بڑے ماہر ہوں صحافت کے، جو بڑے ماہر ہوں سائنس کے، جو ٹیکنالوجی کے ماہر ہوں، وہ عقل مند ہیں. ان کی عقل اپنی جگہ پر، یقیناً اللہ کی نعمت ہے عقل، سائنس اللہ کی نعمت، ساری اللہ کی نعمتیں، ان ساری چیزوں نے ہمیں اپنے رب کے ساتھ جوڑنا تھا. اگر ہم نہیں جڑے اور یہ چیزیں ہم نے ان پہ غور و فکر نہیں کیا تو ہم محرومی کی طرف جا رہے. عقل مندوں کی اللہ تعالیٰ نے تعریف فرمائی. عقل مند کون ہے؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. ارشاد فرمائے عقل مند وہ ہیں جو کھڑے بھی اسے یاد کرتے ہیں، چلتے چلتے بھی اسے یاد کرتے ہیں. دین اللہ کی کیسی رحمت ہے، وہ بندہ کھڑا اور چلتا بھی محروم نہیں رہتا، وہ کچھ پانے والا ہو صحیح، اللہ کی نعمتوں کو کچھ لینے والا ہو صحیح، وہ چلتا پھرتا اور کھڑا بھی محروم نہیں رہتا، وہ چلتا پھرتا اور کھڑا بھی جنت کی طرف سفر کر رہا ہوتا ہے. جو اصل اس کا مقصود ہے، جو اصل اس کی منزل ہے، جو اصل اس کا ہدف ہے، جو اصل اس کا ٹارگٹ ہے، اس کی طرف وہ چلتا چلتا بھی سفر کر رہا ہے. بازار میں جا رہا ہے، سفر کر رہا ہے، گھر سے نکل رہا ہے، اور گھر سے نکلتے ہی باہر پڑتا ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. میں اللہ کے نام سے شروع کر رہا ہوں، اس کے سوا کسی کی کوئی طاقت نہیں، ساری طاقتیں میرے رب کے پاس ہیں. اور جو بھی خیر کے کام ہوتے ہیں اس کی توفیق اس کی طرف سے ہی ہوتی ہے. تو ایک فرشتہ ندا دیتا ہے، ہدیتا، تجھے ہدایت دے دی گئی، کفیتا، یہ کلمہ تجھے کافی ہو گیا، ووقیتا، اور تو بچ گیا شر سے، شرارت سے، اللہ نے تجھے بچا لیا. چلتا پھرتا بھی اور بیٹھا بھی، یہ دین کیسی نعمت ہے. دنیا میں کوئی ایسا دین نہیں جو اسلام جیسا نصاب پیش کر سکے، اسلام جیسی منزل پیش کر سکے. چلتا پھرتا بھی، کمائی کر رہا ہے، بیٹھا بھی کمائی کر رہا ہے،
لیٹا ہے تب بھی آخرت کی کمائی کر رہا ہے، لیٹا لیٹا بھی ذکر کر رہا ہے، جاگ رہا ہے ذکر کر رہا ہے، سونے لگا ہے تو ذکر کر رہا ہے، سو گیا ہے ذکر کرتا کرتا، تو اللہ کی طرف سے محافظ اس پر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ نے جو مخلوق بنائی ہے آسمانوں میں رہتی ہے، وہ اس کی نگرانی پہ مامور ہو جاتی ہے۔ میرا رب تیری اور میری قدر کتنی فرماتا ہے، آسمانوں کے فرشتے ہماری پہرے داری کر رہے ہوتے ہیں، ہماری نگرانی کر رہے ہوتے ہیں، ہماری حفاظت پر مامور کر دیے جاتے ہیں۔ اور جو ہی بندہ مومن اٹھتا ہے تو اٹھتے ہی اس کی مشین، اللہ نے جو مشین بنائی ہے جبڑوں کے اندر، یہ دو جبڑوں کے اندر لگائی ہے، یہ چل پڑتی ہے اور اٹھتا ہی کہتا ہے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور۔ وہ چاہتا تو میں سوئے ہی سو جاتا، یہ اس کی کریمی ہے، اس نے پھر مجھے جگا دیا، اس نے پھر مجھے اٹھا دیا۔ اگر وہ مجھے سوتے ہوئے ہی سلا دیتا، ساری دنیا کس کے خلاف کیس کرتی، کس عدالت میں جاتی، کیا کہتی۔ اس کا فیصلہ جب نافذ ہو جاتا ہے تو ساری دنیا بے بس ہے، کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ آپ تندرست ہیں، زبان جاری ہے، آپ بیمار ہیں، زبان جاری ہے۔ سید ابو بکر غزنوی رحمہ اللہ چینیاں والی مسجد کے پرانے خطیب تھے، برطانیہ میں ان کا حادثہ ہوا، دل لگا کر سننے والی بات ہے اہل اللہ کی، اللہ والے ان کی سوچ کیا ہوتی ہے، ان کی ڈگر کیا ہوتی ہے۔ وہاں ان کا حادثہ ہوا، شدید حادثہ ہوا، جسم سارا ڈیڈ ہو گیا، بس سانس چل رہی تھی، ہوش و حواس ختم ہو گئے، 24 گھنٹے ہوش ہی نہیں آیا۔ 24 گھنٹوں کے بعد جب ہوش آیا، جسم پھر بھی ڈیڈ تھا، ہاتھ کام نہیں کر رہے تھے، پاؤں کام نہیں کر رہے تھے، صرف زبان حرکت میں آئی، اور جو ہی زبان ہوش آتے ہوئے حرکت میں آئی، کہنے لگے اللہ تیری ذات پاک کا شکر ہے، زبان حرکت میں ہے، تجھے یاد تو کر سکتا ہوں، ہاتھوں کا کوئی گلا نہیں، قدموں کا کوئی گلا نہیں، اپنی باڈی کا کوئی گلا نہیں، ہم تو گلے کی طرف نکل جاتے ہیں۔ اہل اللہ جن کا تعلق اپنے رب کے ساتھ ہوتا ہے، وہ اپنے رب کو پانے کے لیے، اپنے رب کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، وہ اس راستے پر نکل پڑتے ہیں۔ ہم کھونے والی چیزوں کی طرف جاتے ہیں، وہ پانے والی چیزوں کی طرف جاتے ہیں۔ یہ فرق ہوتا ہے غافل لوگوں میں اور ذاکر لوگوں میں۔ اے اللہ تیری زبان، اے اللہ تیرا کرم، تیرا احسان، تیرا فضل کہ تیری دی ہوئی زبان حرکت میں ہے، کوئی بات نہیں، جسم اگر نہیں چل رہا تو زبان چل رہی ہے، میں تیرا ذکر تو کر سکتا ہوں۔ ذکر کرتے کرتے ہی فوت ہو گئے، اور فوت سب نہیں ہو جانا ہے، اور یہاں کسی نے بھی نہیں رہ جانا، سارے اپنے رب کے پاس چلے جائیں گے۔ اور کمال یہ ہے جب میں اور آپ اپنے رب کے پاس جانے والے ہوں تو فرشتے آ کر سلام پیش کریں اور یہ کہہ دیں اے بندے تو اپنے مالک پر ہر جگہ پر راضی رہا، ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے ہیں، تجھے بتانے آئے ہیں، اور تجھے ہم اپنے ساتھ لے جائیں گے، اور تجھے بتانے آئے ہیں، پہلے ہی بتا رہے ہیں کہ تیرا رب تجھ پہ راضی ہے، تو اس پہ راضی ہے۔ جس بندے کو یہ دولت مل گئی، یہ نعمت مل گئی کہ موت کے وقت اسے فرشتوں نے آ کر یہ میسج دیا، یہ پیغام دیا
او بندے اللہ کی طرف جانے والے، بیوی چھوڑنے والے، بچے چھوڑنے والے، گودام فیکٹری چھوڑنے والے، برادری چھوڑنے والے، دوست یاروں کی کمپنی چھوڑنے والے، جہاں تو جا رہا ہے، جس جنت میں جا رہا ہے، اس کا مالک تجھ پر راضی ہے، اور اس کا ضابطہ یہ ہے جس پر وہ راضی ہو جاتا ہے پھر ناراض نہیں ہوتا. اس کا قانون قدرت یہ ہے کہ جس پر وہ راضی ہو جاتا ہے پھر ناراض نہیں ہوتا. اپنی زندگی قیمتی بنائیے. فرمایا کھڑے بیٹھے لیٹے جو اللہ کو یاد کرتے ہیں یاد رکھتے ہیں وہ عقل مند ہیں. اللہ نے گارنٹی دے دی کہ وہ عقل مند ہیں. اگر میں اور آپ ایسے عقل مندوں میں شامل ہیں تو مبارک ہو آپ کو، انشاءاللہ آپ بابرکت انسانوں میں رہیں گے. بھائیو یہ اللہ تعالیٰ کا خصوصی فضل ہے، احسان ہے، جس کو یہ نعمت مل جائے. حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فيما تركت كلا انها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون. مالک نے خبر دی ایسے لوگوں کے پاس جو لاپرواہی سے، بے اعتنائی سے، بے توجگی سے زندگی ضائع کرتے ہیں، گھنٹوں بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے ہیں، گھنٹوں بیٹھے تاش کھیل رہے ہیں، گھنٹوں بیٹھے لوڈو کھیل رہے ہیں، گھنٹوں بیٹھے موبائل دیکھ رہے ہیں، فلمیں دیکھ رہے ہیں، گانے سن رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کچھ کر رہے ہیں، گھنٹوں انہوں نے سگریٹ پینے کو دے رکھے ہیں، حکا پینے کو دے رکھے ہیں، اور جو بھائی داڑھی مڈاتے ہیں وہ ڈبل ٹربل ظلم کر رہے ہوتے ہیں، وقت بھی ضائع کرتے ہیں، پیسے بھی ضائع کرتے ہیں. اللہ کا حکم یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد یہ ہے کہ یہودیوں کی مخالفت کرو، داڑیاں بڑھاؤ اور مونچھیں کترواؤ. ہم اس کے الٹ چلتے ہیں. بڑی دین سے محبت ہے، مبارک ہو آپ کو، لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ اسی حالت میں اپنے رب کے پاس چلے جائیں. آپ کو نہانے والے بھی افسوس کر رہے ہوں، آپ کو دفن کرنے والے بھی افسوس کر رہے ہوں، آپ کا منہ دیکھنے والے بھی افسوس کر رہے ہوں، یار بندہ تو بڑا اچھا تھا لیکن اس کے چہرے پر یہ تاج کوئی نہیں ہے، یہ چہرے کا تاج ہے، اسے سنواریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا میں، لمبی دعا ہے، آپ گھر سے سنتے پڑھ کے مسجد کی طرف تشریف لائے، تفصیل کا وقت نہیں، اس میں ایک جملہ یہ بھی ہے وَشَعْرِ نُورًا، اے اللہ میرے نور بھی، میرے بال بھی نورانی کر دے، اے اللہ میرے بال بھی نورانی کر دے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بالوں سے بھی ہم اپنے رب کی خوشنودی حاصل کر سکتے. کٹائیں گے تو اپنے رب کی ناراضگی حاصل کریں گے، رکھیں گے تو اپنے رب کی خوشنودی کی طرف جائیں گے. وقت ضائع کرنے سے بچیں گے. ایک بہت بڑے امام تھے، وہ جب حجامت کراتے تو اس وقت بھی ان کی زبان ذکر سے تر رہتی تھی. وہ کئی مرتبہ اس طرح بھی ہوتا تھا کہ ان کے ہونٹ زخمی ہو جاتے تھے، رکتے نہیں تھے، اور کسی نے کہا آپ کے ہونٹ بھی بعض کا زخمی ہو جاتے ہیں تو آپ ذکر کرنے سے رکتے نہیں،
کہنے لگے میں اس لیے نہیں رکتا، اللہ کا دیا ہوا وقت نہیں رکتا تو میں کیوں رکوں؟ اللہ کا دیا ہوا وقت وہ جاری رہتا ہے۔ خوش قسمت ہے وہ انسان جس نے اللہ کے دیے ہوئے وقت کو ضائع ہونے سے بچا لیا اور اس نے اپنی آخرت بنا لی۔ فرمایا حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون، ایسے نافرمان دنیا میں کفر پر زندگی بسر کرتے رہے، بغاوت پر زندگی بسر کرتے رہے، نافرمانی پر زندگی بسر کرتے رہے، زندگی اسی طرح ہی ضائع کر دی، پرواہ نہیں کی، زندگی دینے والے کی قدر نہیں کی۔ جس نے زندگی کی قدر نہیں کی اس نے زندگی دینے والے کی کیا قدر کرنی ہے؟ جب وہ فرمایا موت کا شکنجہ ان پر کس دیا جائے گا تو بالکل موت سامنے آ کے انہیں شکنجے میں لا رہی ہوگی، کہیں گے رب ارجعون، اے ہمارے رب ہمیں پھر دنیا میں بھیج دے، ہمیں موقع دے، ہم پھر دنیا میں واپس جانا چاہتے ہیں، کیا کرنا ہے تم نے واپس جا کے؟ لعلی اعمل صالحا، یا اللہ تجارت کرتے رہے، سیاست کرتے رہے، صحافت کرتے رہے، ملازمت کرتے رہے، جو کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر کے آئے، ہمیں تو چاہیے تھا ہم تیرے بن کے آتے، ہم تیری دی ہوئی زندگی کی قدر کرتے، تیرے دیے ہوئے مال کی قدر کرتے۔ یہ ساری نعمتیں ہم پاتے، ہم سارا کچھ کر کے آئے، پر ہمیں جو کرنا چاہیے تھا، لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا، اللہ تعالیٰ ڈانٹ دیں گے، انہا کلمت ہو قائلہا، یہ بس ان کے منہ کی باتیں ہیں، اس طرح ہوگا کبھی نہیں۔ اب کیا ہوگا؟ وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، جب تک قیامت قائم نہیں ہوگی تم واپس نہیں آ سکتے۔ اب ہم تمہیں بھیج رہے ہیں زمین کے نیچے، جو ساتوں زمینوں کے نیچے جیل ہے اس جیل میں بھیج رہے ہیں۔ قتادہ ایک جلیل القدر صحابی ہیں، صحابی کی سوچ بڑی اعلیٰ ہوتی ہے، کیونکہ صحابی نے رضی اللہ عنہ، اصحاب نے رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اللہ کے رسول کا دیدار بھی کیا صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ پر ایمان بھی نصیب ہوا، تو براہ راست نبوت کی کرنیں ان کے دلوں پر پڑی ہوتی ہیں۔ وہ اسی لیے ہی نہیں اتنے بڑے شرف پر پہنچ گئے، اتنا بڑا شرف کہ مالک انہیں دنیا میں رہتے ہوئے آسمان سے سندے جاری کر دے کہ میں تم سے راضی، تم مجھ سے راضی۔ یہ کوئی چھوٹی سند نہیں، یہ بہت بڑی سند ہے، یہ بہت بڑا سرٹیفکیٹ ہے جو اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو دے دیا۔ قتادہ رضی اللہ عنہ اس آیت کو جب پڑھتے تھے تو فرمایا کرتے تھے، کافروں اور نافرمانوں کی اس تمنا میں ایمان والوں کے لیے بہت بڑا سبق ہے، کوئی کافر، کوئی باغی، کوئی طاغی، کوئی نافرمان، کوئی سرکش یہ نہیں کہے گا یا اللہ مجھے پھر دنیا میں بھیج، میں بہت بڑا چودھری تھا، میں نے اپنے ڈیرے پر جا کر بیٹھنا ہے، میں بہت بڑا تاجر تھا، میں نے اپنی فیکٹری میں جا کر بیٹھنا ہے، میں ملکوں کا صدر تھا، میں نے صدارت کی کرسی پر جا کر بیٹھنا ہے، میں نے وزارت کی کرسی پر جا کر بیٹھنا ہے، میں نے ایوان صدر جانا ہے، میں نے سیکٹریٹ جانا ہے،
کوئی بڑے سے بڑا نافرمان اور کافر سرکش باغی تاغی یہ نہیں کہے گا کہ میں نے اپنے گھر پر جا کر بیٹھنا ہے، میں نے اپنی دکان پر جا کر بیٹھنا ہے، میں نے اپنے بڑے سٹور پر جا کر بیٹھنا ہے، نہیں وہ یہ کہے گا میں نے دنیا میں جانا ہے، اب میں نیک بن کر آؤں گا، پہلے نیک نہیں بن سکا. وہ کہتے ہیں کافروں کی اس تمنا میں مومنوں کے لیے بڑا سبق ہے کہ اب ہی موقع ہے کچھ کر لینے کا، پھر یہ موقع دوبارہ، یہ چانس پھر دوبارہ نہیں ملے گا. یہاں یہ سارے چانس ہیں، کبھی سورج آ کے تبلیغ کر جاتا ہے، سارے بے بس ہیں، بڑی بات اے سی لگا لیں گے اور کیا کر لیں گے، باہر نکلنا ہی ہے نا، آخر لو چل رہی ہوتی ہے اور وہ بتا رہی ہوتی ہے. جن لوگوں نے اپنا وقت قیمتی بنایا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ باہر تشریف لے گئے ساتھیوں کے ساتھ، باہر نکلے دوستوں کے ساتھ، باہر نکلے شدید گرمی، وہاں ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا، اور چرواہے تیری قسمت کے کیا کہنے، ممبروں پر تیری باتیں ہو رہی ہیں، مسجد نبوی کے ممبر پر تیری بات ہو رہی ہے، حرم شریف کے ممبر پر تیری بات ہو رہی ہے، دنیا کے عظیم الشان ممبروں پر تیری بات ہو رہی ہے، چرواہا بکریاں چرا رہا ہے. عبداللہ بن عمر اپنے دوستوں کے ساتھ، وہاں اب بھی یہ کلچر ہے، کچھ چیز کھاتے ہیں تو نیچے دسترخوان بچھاتے ہیں، دسترخوان بچھا لیا، باہر گئے، بیاؤ بھائی کچھ کھائیں پئیں، اللہ کی نعمتیں کھائیں، شکر کریں، رکھی چیزیں. چرواہے کو کہتے ہیں بھائی تم بھی آ جاؤ تو تم بھی ہمارے ساتھ کچھ کھا پی لو یار. چرواہے کا جواب سنیں اور دل پہ نقش کریں. بکریوں کا چرواہا کہتا ہے بھائی میں نے تو روزہ رکھا ہوا ہے، میں روزے سے ہوں. عبداللہ بن عمر ہل گئے، وہ کہنے لگے وہ اتنی شدید گرمی لو چر رہی ہے، وہ باہر نکلا نہیں جاتا، نکلتے ہیں تو آگے گرمی پڑتی ہے، زبردست لو چر رہی ہے، وہ یار تم نے روزہ رکھا ہوا ہے اور بکریاں چرا رہے ہو پہاڑوں کے درمیان، اور پہاڑوں پر اوپر سے گرمی پڑ رہی ہے، پہاڑ بھی تپے ہوئے، زمین بھی تپی ہوئی، سورج بھی آگ برسا رہا ہے، اور تم نے روزہ رکھا ہوا ہے، تم کیسے آدمی ہو؟ وہ رو پڑا، رو کے کہنے لگا میں اصل میں آخرت کی گرمی کی تیاری کر رہا ہوں. بس یہ کہنے کی دیر تھی، وہ بھی آگے عبداللہ بن عمر تھے، ہل گئے، کہنے لگے کام تو کرو. تو کہنے لگے کیوں، کون سا کام کرنا ہے؟ کہنے لگے یہ ایک بکری یار ہمیں دے دو، ہم اس بکری کا گوشت تمہیں بھی دے دیں گے، خود بھی لے جائیں گے. کہنے لگا بکریاں میری ہے ہی نہیں، میں تو چرواہا ہوں، ملازم ہوں، غلام ہوں، بکریاں چرا رہا ہوں، میری بکریاں ہیں نہیں، بکریاں تو میرے مالک کی ہیں. وہ کہنے لگے مالک یہاں کون سا دیکھ رہا ہے، تم یہ کہہ دینا کہ وہ بھیڑیا آیا تھا لے گیا، بھیڑیے تو اگر ادھر پھرتے رہتے ہیں، اس طرح کی کوئی بات کر دینا. وہ پہلے تو بات سونا تھا، پھر اٹھ کے چلا گیا اور کہنے لگا، جاتے ہوئے کہہ رہا تھا این اللہ، اگر میں ایسا کروں تو پھر اللہ کہاں ہے؟ اللہ تو دیکھ رہا ہے، مالک تو نہیں دیکھ رہا، تو میرا پیدا کرنے والا تو دیکھ رہا ہے. عبداللہ بن عمر گئے شہر میں اور جا کر تلاش کیا کہ کس مالک کا یہ غلام ہے، جا کر بڑے پیسے دے کر اسے آزاد کر دیا، یار جا تو موج کر. جن لوگوں کو آخرت کی فکر ہوتی ہے نا، وہ ڈنڈی مارنے والے نہیں ہوتے. اے اللہ تو ہمیں دل کا پاک کر دے. یا اللہ یہ جمعہ کی مبارک گھڑی ہے، میں اپنے تمام دوستوں کے لیے، چھوٹوں کے لیے، بڑوں کے لیے، بزرگوں کے لیے، اپنی بہنوں کے لیے، ماؤں کے لیے، عمر رسیدہ لوگوں کے لیے، چھوٹوں کے لیے، بڑوں کے لیے، سب کے لیے دعا کرتا ہوں. یا اللہ تو دعاؤں کو سنتا بھی ہے، تجھ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں رہے. یا اللہ ہماری زندگی بھر کے گناہ معاف کر دے. یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، بیماروں کو شفا دے دے. یا اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور کر دے. یا اللہ جو مومن بندے قبروں میں، مرد عورتیں،
چلے گئے، یا اللہ ان کی قبریں نور سے بھر دے، یا اللہ تو کسی کو محروم نہ فرما، تو بڑا شانوں والا ہے، بڑی عظمتوں والا ہے، یا اللہ میں تیرے فضل سے تیری توفیق سے دعا کرتا ہوں کہ تیرے بندے تیرا گھر بنا رہے ہیں، تو ان کے عالی شان گھر جنت میں بنا دے، یا اللہ تو ان کو دنیا میں تھوڑ نہ رکھنا اور آخرت میں بھی کمی نہ کرنا، یہ تیرے مہمانوں کے لیے کوشش کر رہے ہیں، یا اللہ تیرے بندوں کے لیے پڑھنے پڑھانے والوں کے لیے کوشش کرتے ہیں، یا اللہ تو ان کی دنیا ٹھیک فرما دے، آخرت ٹھیک فرما، کیونکہ تیرے سوا کوئی حالت درست نہیں فرما سکتا۔ قرآن کہتا ہے، میں نے خطبے میں شروع میں آیت پڑھی ہے، یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، اس دن کہیں گے ہائے کاش ہم نے اگلی زندگی کے لیے کچھ کیا ہوتا، سارا اسی زندگی کے لیے کرتے رہے، گھر بناتے رہے، مکان بناتے رہے، فیکٹریاں بناتے رہے، جائیدادیں بناتے رہے، یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، نہیں بنایا تو اگلی زندگی کے لیے کچھ نہیں بنایا، یہاں جانا تھا اس کے لیے تو کوئی وہاں آگے پہنچنے والی آگے عزت والی چیز ہم نے آگے بھیجی نہیں، سارا دنیا کے چکر میں ہی پڑے رہے، اپنی بیٹھک بنانے کی بڑی کوشش کرتے رہے، اپنا دفتر بنانے کی بڑی کوشش کرتے رہے۔ مالک فرماتے ہیں جو بھی صالح عمل والی زندگی بسر کرتے ہیں، ایمان کی بتیاں ان کے دلوں میں روشن ہوتی ہیں، یمہدون، وہ اپنی بیٹھک ہی سنوار رہے ہیں، وہ آگے اپنی بیٹھک بنا رہے ہیں، اس بیٹھک کا فکر نہیں کرتے، اگلی بیٹھک کا انہیں بہت زیادہ فکر ہے کہ وہاں ہم نے آخرت میں جب پہنچنا ہے تو پہنچ کر اپنی بیٹھک میں بیٹھیں گے۔ مالک نے کمال خوشخبری دی مومنوں کو، روزے داروں کو، نمازیوں کو، ذاکروں کو، وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ، مالک فرماتے ہیں جب میرے بندے آخرت کے میدان میں اتریں گے تو جنت ان کے قریب کر دی جائے گی، تب تلاش نہیں کرنی پڑے گی کہ وہ کہاں جائیں گے، ہم جنت میں کہاں جنت ہوگی، کہاں پہنچیں گے، حالانکہ جنت اس کا ایک دروازہ 1300 کلومیٹر کے برابر اس کی دو پارٹ ہیں، 8 دروازے ہیں جنت کے اور جو دو پارٹ ہیں ان کا درمیانی جو فاصلہ ہے وہ تقریباً 1300 کلومیٹر کے قریب بنتا ہے۔ وہ کوئی معمولی سا گھر نہیں، اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی جنت بنائی ہے، تو اس کو پانے کے لیے یا رمضان شریف میں آپ نے محنت کوشش کی، اس کو بند نہیں کرنا، یہ ٹریننگ کا مہینہ ہے، آپ نے اس مہینہ بھر جو روزے رکھے ماشاءاللہ، آگے ایک اور پیکج آ رہا ہے، اور جو بندہ پورا مہینہ مسلسل روزے رکھ سکتا ہے وہ کیا شوال میں 6 روزے ایک چھوڑ کے، 2 چھوڑ کے، 3 چھوڑ کے، پورے شوال میں 6 پورے کرنے ہیں نا، کیا وہ یہ نہیں کر سکتا؟ ارشاد فرمایا جو رمضان شریف کے روزے رکھے اور شوال کے 6 روزے رکھے، اس سے ایمان والے خوش ہوتے ہیں، ان کے دلوں پہ بہار آتی ہے، وہ تنگ نہیں ہوتے، تنگ نظری نہیں اختیار کرتے، اور جنہوں نے کھایا پیا مزے اڑائے، سفر میں کھاتے رہے، حضر میں کھاتے رہے، گھر کھاتے رہے، صحت مندی میں کھاتے رہے، اللہ نے مال دیا، کوٹھیاں دی، بنگلے دیے، کھاتے رہے، وقت ان کا بھی گزر گیا، وقت چرواہے کا بھی گزر گیا، وقت میرا اور آپ کا بھی گزر رہا ہے، وہ عقل مند ہے وہ انسان جس نے اپنے وقت کو قیمتی بنا لیا۔ نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس، فرمایا اللہ کے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 نعمتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں زیادہ لوگ گھاٹے میں جا رہے ہیں، ایک اللہ کی دی ہوئی نعمت صحت ہے، صحت سے فائدہ اٹھانے والے بہت تھوڑے نظر آئیں گے، آپ کو جوان مسجدوں کے کونوں میں رات کے اندھیروں میں اللہ کی عبادت کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے، لیکن گلیوں بازاروں میں
گھٹنوں پر بیٹھے ہوئے موبائل کو رات دن دیکھتے ہوئے آپ بڑے نظر آئیں گے، اور جو گٹر پر بیٹھا ہوا ہے اس کی سوچ کتنی کو پکیزہ ہوگی کہ رات ساری گٹر پر ہی گزار دیتا ہے، موبائل دیکھتے ہی گزار دیتا ہے. واللہ یہ ساری باتیں میں ہمدردی سے کر رہا ہوں، مجھے کیا دکھ ہے آپ کا، کیا تکلیف ہے، اپنی زندگی کو ضائع ہونے سے بچائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو پھر حسرت ہو. دو نعمتیں اللہ نے صحت دی، اس کی قدر کرو. اللہ تعالیٰ نے وقت دیا تو اس کی قدر کرو. من شغله القرآن عن ذکری ومسألتی آتیته افضل ما اوتی السائلین. حدیث قدسی ہے، جامع ترمذی میں روایت ہے، رب فرماتے ہیں جل شانہ، جس بندے نے اپنا وقت سنبھال لیا، میرا ذکر بھی زیادہ نہیں کر سکا اور مجھ سے دعائیں بھی نہیں کر سکا، بس میری کلام کی تلاوت ہی کرتا رہا، میرا کلام کھولا اس کا بند کرنے کو دل نہ کرا، اس کا بند کرنے کو دل نہیں کرتا تھا، میری کلام اس نے کھولی پڑھتا رہا، ایک بارہ پڑھ گیا، دوسرا پڑھ گیا، تیسرا پڑھ گیا. رمضان شریف میں کتنے اس نے قرآن پاک مکمل کر لیے، دعائیں زیادہ نہیں کر سکا، میرا ذکر زیادہ نہیں کر سکا. من شغله القرآن عن ذکری ومسألتی، رب فرماتے ہیں جل شانہ، دعائیں زیادہ نہیں کر سکا، ذکر میرا زیادہ نہیں کر سکا. ہم اس قرآن کی تلاوت کرنے والے کو، جس نے سارا وقت قرآن کی تلاوت کو دے دیا، ہم اس کو دعائیں کرنے والوں سے اور ذکر کرنے والوں سے بھی زیادہ دیتے ہیں، ہم اس کو زیادہ دیتے ہیں، اس لیے کہ وہ ہماری کلام پڑھ رہا ہے، ہمارے کلام کی تلاوت کر رہا ہے، اور یہ کلام ایسا ہے، اللہ اکبر. اللہ پاک نے زمین و آسمان بنانے سے 50,000 سال پہلے اپنے فرشتے بلا لیے. اب فرشتوں کو پتہ نہیں تھا کیا ہونے والا ہے، مالک نے اپنے فرشتے اپنے پاس بلا کر سورہ طہٰ اور یاسین کی خود تلاوت فرمائی. جس کا کلام ہے جب اس نے خود پڑھا ہوگا تو کیا سین ہوگا، کیا ویو ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کلام الہی پڑھتے تھے، وادی نخلا میں جا کر طائف سے مار کھا کر جب واپس جا رہے تھے، تو وہاں صبح کی نماز میدان میں وادی نخلا میں پڑھا رہے تھے. جنوں کی ایک جماعت گردش کرتی کرتی ہدایت کی تلاش میں نکلی ہوئی تھی، انہوں نے جب آپ سے کلام الہی سنا، قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا بی ولن نشرك بربنا احدا. بندوں نے اللہ کے سب سے پیارے نبی، جس کا کبھی اللہ اس کے چہرے کی قسمیں اٹھائے، کبھی اس کی زلفوں کی قسمیں اٹھائے، کبھی اس کی زندگی کی قسم اٹھائے، کبھی جن گلیوں میں وہ چلتا ہے ان گلیوں کی قسمیں اٹھائے، کبھی اس کے شہر کی قسمیں اٹھائے، بندوں نے اس کے چہرے کو زخمی کر دیا تو وہ آ رہے تھے، تشریف لا رہے تھے. میرے مالک نے فرمایا، انسانوں نے نہیں سنا تو ہم تیرے کلام کو جنوں کو سنا دیتے ہیں. یہ ہماری رحمت ہے جس پر ہو جائے، ہمارا کرم ہے جس پر ہو جائے. جنوں نے جب قرآن سنا تو ہدایت یافتہ نہیں تھے، مالک نے خبر دی، انہوں نے میرے کلام کو سنا تو پہلے ہدایت یافتہ نہیں تھے، پھر ہدایت یافتہ بھی بن گئے، ہدایت دینے والے بھی بن گئے. اچھا، جب آپ پڑھ رہے تھے نا تو وہ قریب آ گئے، اور قریب ہوتے گئے ہوتے گئے ہوتے گئے تو آپس میں کہتے ہیں چپ کر جاؤ چپ کر جاؤ، جنوں کو آپس میں کہتے ہیں چپ کر جاؤ.
صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حزروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين कह रहे थे और चुप करके सुनो कलाम चुप करके सुनो। मालिक ने खबर दी पहले खुद नहीं डरते थे कुरान सुना तो डराने वाले बन गए। कुरान ने उनके दिलों का रुख फेर दिया रब की तरफ। और कुरान करीम को कोई और दिल लगाकर पढ़े तो सही, हदायत का मुतलाशी होकर पढ़े तो सही, कुरान सारे जंग उतार देता है। कुरान मुकद्दस दिल की सारी नफरतें दूर कर देता है, सारी गंदगी अंदर की निकाल देता है। वल्लाह कोई बंदा कुरान को दिल लगाकर पढ़े, सोचे, गौर व फिक्र करे, अपने वक्त को कुरान करीम पर लगाए, बड़े खुश नसीब हैं वो लोग जो कुरान पाक का ताल्लुक सफ़र हजर रात दिन इसके साथ अपना ताल्लुक कायम रखते हैं। वक्त काफ़ी ऊपर हो गया है, आखिरी जुमा है रमज़ान शरीफ का, तो वक्त का पता ही नहीं चला। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की हाज़िरी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह ताला से तल्लक कायम रखना, नमाज़ों की छुट्टी ना कर जाना, रोज़े भी कभी कभी रख लेना, कुरान की तिलावत के साथ भी अपना तमस्सुक जारी रखना, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाला मामला भी जारी रखना। अल्लाह के काम रुकते नहीं होते। खुशकिस्मत है वो इंसान जिसके जरिए ये होते हैं, रुकते नहीं है कोई भी। एक कौम जाती है दूसरी अल्लाह खड़ी कर देते हैं, एक जाती है दूसरी अल्लाह पाक खड़ी कर देते हैं, रुकते नहीं अल्लाह के काम। ये तेरी और मेरी किस्मत है। और एक फरत हाशमी साहिबा हैं, लेक्चरारा हैं, बड़ी अल्लाह ताला ने उनको बड़ा फहम दिया है कुरान हदीस का, अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में बरकत फरमाए। वो एक जुमला कहती होती हैं कभी कभी, मैं उसे याद करता हूँ, रिपीट भी करता हूँ, मैं आपके सामने भी उसे रख देता हूँ। कह अल्लाह तूने किसी से दीन का काम लेना ही है ना, गौर से सुनना और दिल पे नक्श करना। ए अल्लाह तूने किसी से दीन का काम लेना ही है ना, तो तू हमसे ही ले ले, तू हमें ही मुंतखब कर ले अपनी नौकरी के लिए, तू हमें ही रख ले। तूने किसी बंदे को मौका देना है ना, तो अल्लाह तू हमें ही दे दे मौका। ये उसके कर्म होता है जिस बंदे पे हो जाए, और ये कबूलियत होती है। दुनिया में बड़े बड़े लोगों के पास माल है, पैसे गिने नहीं जाते, अंधी दौलत है, लेकिन खर्च करने की तौफीक नहीं मिलती। और तौफीक उसे मिलती है जिसका माल अल्लाह पसंद करते हैं, उसको तौफीक मिलती है। और जिसका जिस्म अल्लाह पसंद करते हैं, जिसकी जबान अल्लाह पसंद करते हैं, जिसके कान अल्लाह पसंद करते हैं कि इन कानों के जरिए हिदायत अंदर जाए, दिल तक पहुँचे, आँखों के जरिए से हिदायत अंदर जाए, उसकी आँखें अल्लाह को पसंद होती। ऐसे नहीं फरमा दिया कि मैं अपने बंदे की आँखें बन जाता हूँ, हदीस कुदसी है, मैं अपने बंदे के कान बन जाता हूँ, मैं अपने बंदे के हाथ बन जाता हूँ, मैं अपने बंदे के पाँव बन जाता हूँ। क्या मतलब इसका? मुहद्दिसीन ने यही लिखा है, अल्लाह फरमाते हैं मैं अपने बंदे की आंखें बन जाता हूँ, मेरा बंदा फिर उन आंखों से मेरी बगावत और मेरी नाफरमानी नहीं करता। मैं अपने बंदे के कान बन जाता हूँ, मेरा बंदा फिर मेरे दिए हुए कानों को गाने नहीं सुनाता, चुगलियाँ नहीं सुनाता, गीबतें नहीं सुनाता, वो हक के ऐलान सुनाता है, कुरान की तिलावत सुनाता है। मैं अपने बंदे के पाँव बन जाता हूँ, मेरा बंदा फिर जब चल रहा होता है, दियारकुम तुक्तब आसारकुम, दियारकुम तुक्तब आसारकुम। बनू सलमा कबीला था, उन्होंने मस्जिद नबी शरीफ के करीब मकान बनाने का सोचा, तो आपने इरशाद फरमाया सुनो
قدموں کے نشان بھی تمہارے لکھے جاتے ہیں، اس پر بھی ثواب ملے گا۔ وہ کہنے لگے فیصلہ بدل لیا اللہ کے رسول، اب مکان وہی رہیں گے، ہم پیدل چل کے آیا کریں گے، ہمارے قدموں کا نشان قیامت کے دن ہمارے نام اعمال میں لکھے ہوں گے۔ اللہ کیسا مہربان ہے، وہ ہمارے قدموں کو بھی ضائع نہیں کرتا، وہ ہمارے کھڑے ہونے کو ضائع نہیں کرتا، وہ ہمارے بیٹھنے کو ضائع نہیں کرتا۔ ابھی میں حدیث شریف پڑھ رہا تھا، دو قطرے اللہ کو بڑے محبوب ہیں، قطرۃ الدموع من خشیت اللہ، ایک آنکھ سے نکلنے والا قطرہ جو اللہ کے خوف سے نکلتا ہے وہ قطرہ اللہ کو بہت ہی پسند ہے۔ وقطرۃ الدم تحرق فی سبیل اللہ، اور دوسرا خون کا قطرہ جو اللہ کے راستے میں نکلتا ہے وہ قطرہ خون کا بھی اللہ کو بڑا پیار ہے۔ اللہ تعالیٰ کا دو نشان، امل نے دو نشان بڑے پسند ہیں، ایک نشان جو اللہ کے راستے میں نکلا، کوئی چوٹ لگ گئی، کوئی ضرب آ گئی، اللہ کے راستے میں جا رہا تھا، کوئی چوٹ لگ گئی، نشان پڑ گیا، وہ نشان بھی اللہ کو بڑا محبوب ہے۔ نمازیں پڑھتے ہوئے پیشانی پر نشان لگ گیا، یہاں پہ ہاتھوں پہ نشان لگ گئے، یہ گھٹنوں پہ نشان لگ گئے، یہ گٹوں پہ نشان لگ گئے، یہ نشان لگ جاتے ہیں نا، رکوع کر کر کے، سجدے کر کر کے، بیٹھ بیٹھ کے نشان پڑ جاتے ہیں۔ یہ نشان شاید ہمیں اچھے نہ لگتے ہوں، ہمیں پتہ نہ ہو، یہ نشان بھی میرے رب کو بڑے پسند ہے۔ اللہ بڑی قدر فرماتے ہیں، اللہ پاک ہمیں اپنی قدر نصیب فرمائے، وقت کو سنبھالنے کی توفیق دے۔ استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔ روزے بالکل قریب پہنچ رہے ہیں، رمضان شریف کا مہینہ، اب جو کچھ کیا، عقل مند تاجر وہ ہوتا ہے جو کمائی کرتا ہے، بعد میں اپنی کمائی سنبھالتا بھی ہے۔ آپ نے اچھی کمائی کی، اچھی کوشش کی، اب اس کو سنبھالنا ہے، ضائع ہونے سے بچانا ہے، کہیں یہ ضائع نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا ہے جو کیا، اور جو نہیں کر سکے اس کی معافی مانگنی ہے۔ خوش نصیب ہے وہ انسان جس کو نعمت ملے شکر کرے، مصیبت آ جائے، آزمائش آ جائے تو اللہ کا حکم سمجھ کے صبر کرے، گناہ ہو جائے تو توبہ کرے، ایسے لوگ خوش نصیب ہوتے ہیں۔ اللہ نے زبان دی تو ذکر کرے، اپنی زبان کو ذکر سے تر رکھے، یہ ایسا کام ہے کہ بندہ سیڑھیاں چڑھتا بھی کرتا ہے، کر رہا ہوتا ہے، سیڑھیاں اترتا بھی کر رہا ہوتا ہے، سواری پر بیٹھتا بھی، سواری سے اترتا بھی، اور یہ ایسی عبادت ہے جس کے لیے مسجد میں آنا ضروری نہیں ہے۔ آپ جہاں اب گاڑی چلا رہے ہیں ذکر کریں، کچھ بھی نہیں آتا، سبحان اللہ پڑھتے جائیں۔ میرے دوست ہیں مولانا عبدالجبار صاحب، اللہ تعالیٰ عمر میں برکت فرمائے، بڑے علماء میں سے بڑے پیارے اچھے دوست ہیں، ایک دن کہتے ہیں میں واش روم میں پیشاب کرنے گیا تو پیشاب آ ہی نہیں رہا تھا، میں نے سوچا بھائی یہ کیا بن گیا، تو کہتے ہیں مجھے محسوس ہو گیا کہ یہ کوئی پتھری آ گئی اچانک، بڑی سننے والی بات ہے۔ تو کہنے لگے سارا دن میں صرف سبحان اللہ ہی پڑھتا رہا ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، سارا دن میں یہی پڑھتا رہا ہوں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ میں نا قرآن پاک میں فلولا انہ کان من المسبحین، یہ تسبیح ہے سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ میں میرے یونس اگر مچھلی کے پیٹ میں سبحان اللہ نہ پڑھتے، لا الہ الا انت سبحانک، اس میں وہ بھی تسبیح ہے۔ تو فرمایا قیامت اگر وہی پڑے رہتے ہم نے ان کو کوئی بھی نکالنا تھا، اس نے ہمیں یاد کیا تو ہم نے اسے وہاں سے نکال دیا۔ تو کہتے ہیں میں یقین کے ساتھ سارا دن سبحان اللہ کچھ بھی نہیں میں نے پڑھا، بس یہی پڑھتا رہا سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میں نے کہا یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں تھے اور مچھلی پانی میں تھی، تو وہاں سے باہر آ گئے، اللہ نے ان کی مصیبت کو دور کر دیا، تو میں تو باہر پڑھا ہوں، میری اللہ تعالیٰ تکلیف دور کیوں نہیں کریں گے؟ یقین کے ساتھ سارا دن کہتے ہیں میں سبحان اللہ پڑھتا رہا۔ شام کے قریب کہتے ہیں مجھے
زبردست پیشاب کی حالت تھی، میں واش روم میں گیا تو پتھری وہ جا رہی تھی۔ یقین کی کمی ہوتی ہے، یقین سے اگر سبحان اللہ بھی پڑھا جائے تو محروم ہوتا ہے۔ سبحان اللہ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، اللہ کے رسول نے ہد ہد کو مارنے سے بھی منع کیا اور آپ نے چونٹی کو بھی مارنے سے منع فرمایا۔ صحیح مسلم میں روایت ہے آپ نے چونٹی کو مارنے سے منع فرمایا اور ساتھ یہ فرمایا چونٹی جب بولتی ہے تو سبحان اللہ پڑھتی ہے، اللہ کی ساری مخلوق اسے یاد کرتی ہے۔ یہ اللہ کا انعام ہے بندوں پر کہ اللہ تعالیٰ بندوں کو توفیق دیتے ہیں، مدد فرماتے ہیں، اور جو بندہ کوشش کرتا ہے اسے توفیق ضرور مل جاتی ہے۔ یہ قاعدہ کلی ہے، جو بھی کوشش کرتا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے کوشش کی تھی، پتا تھا دروازے بند ہیں، تالے لگے ہوئے ہیں، پتہ نہیں کتنے تالے لگا کے آ گئی ہے، کتنے دروازے بند کر کے آ گئی ہے۔ اللہ کے پیغمبروں کو اور اللہ کے پیغمبروں کے ماننے والوں کو یقین بڑا ہوتا ہے، پتا تھا سارا کچھ موجود ہے، دروازے بند ہیں، پھر دوڑ لگا دی۔ گناہ سے بچنے کے لیے دوڑ لگانا ہمارا کام ہے، برکت ڈالنا اس کا کام ہے۔ جب دوڑ لگا دی تو دروازے اور تالے خود بخود کھلتے گئے۔ وہ کبھی یاد آتا ہے جب بعض بینکوں میں بعض جگہوں پر جاتے ہیں نا تو دروازے اس طرح کے لگے ہوتے ہیں کہ بندہ دروازے کے قریب پہنچتا دروازہ خود بہت کھل جاتا ہے، تب بندوں نے دروازے بنا لیے تو اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر نہیں ہے کہ وہ اپنے بندے کے لیے دروازے کھول دیں؟ تو قادر ہے، اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا